میرے گردے اتنے خراب ہوئے سوئی کو آنسو گیس کا دھواں کھانے خراب ہوئے گردے تو انجی بھی خراب ہو جانے لیکن میں ہاتھ رکھ کے کیا میں کہا سیدھے ہو جاؤ تسی ٹھیک ہو جاؤ ورنہ میں تو ڈر سے شروع کرا دینا گردے بالکل اپنے آپ ہی سیدھے ہو جاؤ